कोरोना वायरस ने मजीद 25 अफराद की जिंदगी के चिराग गुल कर दिए। अब तक 6,968 अमवात रिकॉर्ड की गई। 24 घंटे के दौरान 1,436 नए केसेस सामने आए। मुल्क भर में एक्टिव केसेस की तादाद 17,804 हो गई है। कोरोना वायरस की दूसरी लहर में तेजी से केसेस की तादाद में इजाफा हो गया। इंतजामिया ने भी इकदाम मजीद सख्त कर दिए। नेशनल कमांड एंड कंट्रोल सेंटर के आदाद शुमार के मुताबिक 24 घंटे के दौरान मजीद 25 अफराद जान से गए। अब तक 6,968 अफराद मोहलिक वायरस से जिंदगी की बाजी हार चुके हैं। एक दिन के दौरान 1,436 नए केसेस रिपोर्ट हुए। मुल्क में मुतासरा अफराद की तादाद 3,43,189 हो गई। अब तक 3,18,417 अफराद कोरोना को शिकस्त देकर सेहतमंद हो चुके हैं। मुल्क में एक्टिव केसेस की तादाद 17,804 हो गई है। सबसे ज्यादा सिंध में 1,49,542 केसेस रिपोर्ट हुए। पंजाब में मुतासरा अफराद की तादाद 1,06,577 हो गई। खैबर पख्तूनख्वा में 40,397, बलोचिस्तान 16,055, आज़ाद कश्मीर में 4,703 और गिलगित बल्तिस्तान में 4,358 केसेस रिपोर्ट हुए। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने जो बाइडन और कमला हैरिस को इलेक्शन में कामयाबी पर मुबारकबाद दी है। समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर जारी अपने बयान में वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि जो बाइडन कमला हैरिस को अमरीकी इंतखाबात में कामयाब होने पर मुबारकबाद पेश करता हूँ। जो बाइडन की तरफ से जमहूरियत से मुतालिक आलमी सरबराह इजलास का मुंतज़िर हूँ। ट्विटर पैगाम में वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि टैक्स चोरी के खात्मे और मुल्की दौलत लूटने वालों के खिलाफ मिलकर काम करें। अफगानिस्तान और खित्ते में क़याम अमन के लिए भी अमरीका के साथ काम जारी रखेंगे। अमरीकी मीडिया के मुताबिक जो बाइडन ट्रंप को शिकस्त देकर अमरीकी सदर मुंतखब हो गए। मुंतखब सदर जो बाइडन ने 290 इलेक्टोरल वोट हासिल किए। मुंतखब सदर जो बाइडन जनवरी 2021 में ओहदे का हल्फ उठाएंगे। अमरीकी सदारती इंतखाबात में जो बाइडन की कामयाबी के बाद जनूबी एशियाई निजात कमला हैरिस अमरीका की नायब सदर मुंतखब हो गई। अमरीकी सदारती इंतखाब की तारीख में कमला हैरिस नायब सदर के ओहदे पर फाइज होने वाली पहली खातून हैं। पाक सरजमीन पार्टी के सरबराह मुस्तफ़ा कमाल का कहना है कि सिंध में मसाइल पीपल्स पार्टी के पैदा करदा हैं। पीपल्स पार्टी के दौर का खात्मा होने वाला है। पीएसपी के सरबराह मुस्तफ़ा कमाल ने बाग जिनाह में जलसे से खिताब करते हुए कहा कि 12 साल से कराची में पीपल्स पार्टी की हुकूमत है। बिलावल की तकरीरों से लगता है कि उनकी जमात ने कभी हुक्मरानी ही नहीं की। बिलावल ने झूठ बोलकर गलती कर दी, कराची वाले जवाब देंगे। आपने गलती कर दी, आपने कराची में आकर ये झूठ बोला है, कराची वाले जवाब देंगे। कराची वाले इस झूठ का जवाब देंगे। आपने गलती कर दी है। उन्होंने कहा कि 12 साल से पीपल्स पार्टी ने सिंध वालों को कुछ नहीं दिया। सिंध में 12 सालों से 70 लाख बच्चे स्कूलों से बाहर हैं। कुत्ते के काटने की वैक्सीन तक नहीं है। आज ऐसा दौर है, तारीख में ऐसा दौर नहीं रहा। पिछले 12 सालों से आज इस सिंध में 70 लाख बच्चे स्कूलों से बाहर हैं। उनके इस सूबे में हुक्मरानी है और इस सूबे की आला अदालत ने आज कुत्तों के काटने का मसला डिस्कस किया। मुस्तफ़ा कमाल ने कहा कि आज अवाम मुल्क चलाने वालों से मायूस हैं। हुक्मरानों को आज तक यकीन नहीं आया कि वो हुक्मरान बन गए। अपोजिशन जमातों का आपस में इल्हाक हो गया और नाम पीडीएम रखा। पीडीएम ने कराची में एक भी लफ्ज अवाम या मसाइल पर नहीं बोला। पीडीएम का एक ही मुतालबा था, इसको उतारो, हमें हुक्मरान बना दो। पीएसपी सरबराह ने कहा कि वो दौर चला गया जब एक कॉल पर शहर बंद हो जाता था। वो दौर चला गया जब रहमान मलिक के एक फोन पर बात मान ली जाती थी। अब पीएसपी कराची के वारिस हैं और मुस्तफ़ा कमाल का दौर है। पीपल्स पार्टी वालों, तुम्हारे दौर का खात्मा होने वाला है। एक रहमान मलिक की कॉल पर अपनी बातें वापस ले लेते थे, नहीं वो दौर चला गया। अब मुस्तफ़ा कमाल और उसके लोगों का दौर है। पाकिस्तान और रूस के खुसूसी दस्तों के दरमियान मुश्तरका मशकों दरूज़बा 5 का तरबेला में आगाज हो गया है। पाक फौज के शोबे ताल्लुकात आमा ISPR के डायरेक्टर जनरल मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार के मुताबिक दोनों मुल्कों की खुसूसी फोर्सेज 2 हफ्तों की इंसदादे दहशतगर्दी मशकों में शरीक हैं। DG ISPR ने बताया कि तरबेला में होने वाली मशकों दरोज़बा 5 की इफ्तिताही तकरीब में दोनों मुल्कों के तराने बजाए गए। DG ISPR का मजीद कहना था कि पाकिस्तान और रूस की स्पेशल फोर्सेज 2 हफ्तों पर मुश्तमिल इंसदादे दहशतगर्दी मशक में हिस्सा ले रही हैं। मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार का यह भी कहना था कि तकरीब में रशियन फेडरेशन के सफीर दानिएला गंज के अलावा दोनों ममालिक की अफवाज के आला हुकाम ने भी शिरकत की। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी का कहना है कि हुकूमत को अब घर जाना ही होगा। दियामिर के इलाके थोर में जलसे से खिताब के दौरान बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा कि गिलगित के अवाम ने साबित कर दिया कि हुकूमत को अब घर जाना ही होगा। हुकूमत की कोशिश है कि मुझे सूबा बदर कर दिया जाए ताकि आसानी से धांधली की जा सके। अपोजिशन जमातों को गिलगित बल्तिस्तान के इंतखाबी अमल से बाहर करने की कोशिश धांधली होगी।
ہم کسی کو گلگت بلتستان کے عوام کے ووٹوں پر ڈاکہ ڈالنے کی اجازت نہیں دیں گے۔ میں خود جگہ جگہ پہنچا ہوں اور گلگت بلتستان کے عوام کسی کو اجازت نہیں دیں گے کہ ان کا ووٹ پہ ڈاکہ ڈالیں۔ بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ 15 نومبر تک میں گلگت بلتستان کے عوام کے ساتھ ہوں۔ حکومت مجھے صوبہ بدر کرنے کے لیے عدالتوں کو استعمال کرنے کی کوشش کر سکتی ہے۔ مجھے امید ہے کہ ہماری عدلیہ دھاندلی کے حق میں فیصلہ نہیں دے گی۔ تب جان لیں میں گلگت بلتستان سے کہیں نہیں جا رہا۔ اگر گلگت بلتستان سے نکال کر مجھے صوبہ بدر کرنا ہے تو گرفتار کرنا ہوگا۔ ان کا کوشش ہے کہ ہمیں صوبہ بدر کرے۔ حکومت کا کوشش ہے کہ اپوزیشن کو صوبہ بدر کرے تاکہ وہ دھاندلی کرے۔ ہم جانتے ہیں کہ وہ کورٹس کو استعمال کرنے کی کوشش کریں گے۔ وہ ماضی میں ہمارا عدلیہ کا جو کردار رہا ہے وہ اپنی جگہ، لیکن اب ہم امید رکھتے ہیں کہ ہمارا عدلیہ صحیح فیصلے دیں گے۔ مسلم لیگ نون کی مرکزی نائب صدر مریم نواز کا کہنا ہے کہ گلگت بلتستان صوبہ بھی بنے گا اور اس کو اس کے حقوق بھی ملیں گے۔ مسلم لیگ نون کی مرکزی نائب صدر مریم نواز نے چلاس میں جلسے سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ چلاس کے متاثرین کو معاوضہ بھی ملے گا اور وہ نواز شریف دیں گے۔ یہ لاکھ چاہے دھاندلی کر لیں، جہاں شیر کھڑا ہو جائے تو گیدڑ دوڑ جائیں گے۔ ابھی الیکشن آیا نہیں ہے لیکن دھاندلی کے انبار لگ گئے ہیں، لیکن یاد رکھنا دیامر کے میرے بھائیوں، اگر شیر کھڑا ہو جائے تو گیدڑ سب دوڑ جائیں گے انشاءاللہ۔ انہوں نے کہا کہ دیامر کے لوگوں ووٹ ڈالنا اور اپنے ووٹ پر پہرا بھی دینا۔ سنا ہے دیامر سے نون لیگ کا ایک امیدوار لوٹا ہو گیا ہے۔ جو اچھے وقت میں ساتھ ہو بعد میں لوٹا بن جائے تو کیا ووٹ کا حقدار ہے؟ جب انتخابات میں نئی روایت کو جنم دیں اور لوٹوں کو گھر پہنچا کر آئیں۔ اور الیکشن والے دن نہ صرف خود نکلنا ہے بلکہ ووٹ ڈالنا اور اپنے ووٹ پہ پہرا بھی دینا انشاءاللہ۔ مریم نواز نے کہا کہ جس انسان نے وفا نبھائی وہ سونے میں تولنے کا لائق ہے۔ آپ نے دھاندلی کا منصوبہ ناکام بنانا ہے، شیر پر ٹھپا لگانا ہے۔ مریم نواز نے کہا کہ دیامر بھاشا ڈیم بن رہا ہے جس سے کئی خاندان آباد یا متاثر ہوئیں۔ دیامر بھاشا ڈیم کے متاثرین کو ان کا حق اور معاوضہ ملنا چاہیے۔ کہ یہ جو بھاشا ڈیم ماشاءاللہ دیامر بھاشا ڈیم جو یہاں بن رہا ہے، اس میں بہت سارے خاندان اور بہت سارے گھر، بہت ساری آبادیاں متاثر ہوئی ہیں، اور مجھے یہ بھی پتا ہے کہ آپ کو اچھے سے اس کا معاوضہ نہیں دیا جا رہا۔ یہ معاوضہ آپ کا حق ہے، آپ کو ملنا چاہیے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی معاون خصوصی برائے اطلاعات فردوس عاشق آوان نے کہا ہے کہ مریم بی بی دھاندلی کا بیانیہ ٹرمپ کا نہیں چلا تو آپ کا کیا چلے گا۔ پنجاب میں معاون خصوصی کی ذمہ داریاں سنبھالنے کے بعد ڈاکٹر فردوس عاشق آوان ٹویٹر پر بھی متحرک ہو گئیں۔ انہوں نے مختلف ٹویٹس میں اپوزیشن رہنماؤں مریم نواز اور بلاول بھٹو کی گلگت بلتستان کی انتخابی مہم کے دوران کی گئی تقدیروں پر بھی تند و تیز وار کیے۔ امریکی انتخابات کا حوالہ دیتے ہوئے انہوں نے ٹویٹ کیا کہ مریم بی بی دھاندلی کا بیانیہ ٹرمپ کا نہیں چلا تو آپ کا کیا چلے گا۔ ایک اور ٹویٹ میں انہوں نے کہا کہ حکومت جا نہیں رہی، حکومت آگے بڑھتی جا رہی ہے اور آگے بڑھتی ہی جائے گی۔ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت اس قوم کو ایک عظیم قوم بنا کے ہی دم لے گی۔ ایک اور ٹویٹ میں انہوں نے کہا کہ مریم نواز نے آج گلگت بلتستان میں انتخابات سے پہلے ہی دھاندلی کا شور مچانا شروع کر دیا۔ چور مچا شور کا مصداق آج ان کو اپنا دور یاد آ رہا ہے جب ان کی حکومت میں گلگت بلتستان میں دھاندلی کے ذریعے نتائج بدلے گئے۔ ان کو ہم یقین دلاتے ہیں کہ انشاءاللہ نئے پاکستان میں ایسا نہیں ہوگا۔ فردوس عاشق آوان کا یہ بھی کہنا تھا کہ مریم بی بی اور بلاول بھول گئے ہیں کہ گلگت بلتستان میں نواز لیگ اور پیپلز پارٹی اپنی اپنی باریاں لگا چکے ہیں، لیکن نتیجہ ہمیشہ صفر نکلا۔ یہ تحریک انصاف کی حکومت ہے جس نے گلگت بلتستان کو اختیارات دینے کا دیرینہ مطالبہ مکمل کرنے کا وعدہ کیا۔ انشاءاللہ ہم گلگت بلتستان کی تقدیر بدل کر دکھائیں گے۔ سندھ رینجرز نے عوام کے تحفظ کے لیے جدید اپلیکیشن تیار کر لی ہے۔ ایک بٹن دبانے پر رینجرز کنٹرول روم بر وقت حرکت میں آ جائے گا۔ رینجرز کی جانب سے شہریوں کے تحفظ کے لیے نئی اپلیکیشن تیار کی گئی ہے۔ ترجمان رینجرز کا کہنا ہے کہ سیکیورٹی صورتحال کو جدید اور مؤثر بنانے کے لیے IT کی مدد سے یہ ایپ تیار کی گئی ہے۔ ترجمان کا کہنا تھا کہ کروڑوں آبادی والے شہر میں تمام لوگوں کو یہ سہولت فراہم نہیں کی جا سکتی۔ ابتدائی مرحلے میں مخصوص سیکٹرز کو اپلیکیشن فراہم کی جائے گی۔ فی الوقت اسپتالوں، بینکوں، اسکولوں اور کالجز، یونیورسٹیز، بزنس کمیونٹیز اور دیگر شعبہ جات کو یہ ایپ فراہم کی جا رہی ہے۔ ترجمان رینجرز کے مطابق ایپ کا مقصد کراچی میں انٹیلیجنس نیٹ ورک تشکیل دے کر مختلف اداروں اور عوام میں سیکیورٹی کو بہتر بنانا ہے۔ کسی بھی ہنگامی صورتحال میں رینجرز بر وقت کارروائی کے ذریعے جرائم کی روک تھام کر سکے گی۔
SOS الرٹ ایپ کے ذریعے رجسٹرڈ شدہ ادارہ اور شہری کسی بھی ایمرجنسی کی صورت میں آگاہی دے سکتے ہیں۔ ترجمان نے بتایا کہ ایک بٹن دبانے سے صارف کی اطلاع رینجر سے کنٹرول روم تک پہنچ جائے گی۔ اطلاع دینے والے شخص کی مکمل تصدیق کنٹرول روم میں نمایاں ہو جائے گی۔ کنٹرول روم کو الارم کے ذریعے ایمرجنسی اطلاع ملے گی۔ رینجرز کی علاقے میں موجود موبائلوں کو بھی ایمرجنسی کال موصول ہو جائے گی۔ ترجمان کا کہنا تھا کہ جگہ سے متعلق آگاہی ہونے سے بروقت کارروائی کی جا سکے گی۔ انہوں نے کہا کہ رینجرز دور جدید کے تقاضوں کے مطابق اداروں اور عوام کے درمیان سیکیورٹی کو مزید بہتر بنانے کے لیے پرعزم ہے۔ عوام بھی کسی بھی واقعے کی اطلاع بروقت رینجرز کو دے کر جرائم کے خاتمے میں ساتھ دیں۔